बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि भारतीय दफ़ाई तज्ज़ियाकार अजय शिल्का ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की बैंड बजा दी है। इस हवाले से आज की वीडियो में हम आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि जिस तरीके से भारतीय फ़ौज ने ज़िल्लत अमेज़ तरीके से और शर्मनाक अंदाज में लद्दाख में सरेंडर किया है और जिस तरीके से भारतीय फ़ौज को मार पड़ी है चाइना फ़ौज के हाथों और जिस तरीके से भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ा है लद्दाख में, तो पूरा भारत जो है उसमें एक गुस्सा और नफ़रत की जो लहर है वो अब बढ़ती जा रही है और भारत की जानिब से शदीद किस्म का जो रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है उसकी हम आपको आज ताज़ा तरीन एक मिसाल आपके सामने पेश करेंगे और आपको एक ऐसे बयान आपके सामने रखेंगे और ऐसे शख्स का आपके सामने जो तज़्ज़िया है वो हम आपके सामने रखेंगे। अजय शिल्का जो हैं ये भारतीय दफ़ाई तज्ज़ियाकार हैं और इन्होंने जो बयानियाँ बनाने की कोशिश की है और लोगों को बताने की कोशिश की है, तो इन्होंने भारत के उन लोगों की तर्जमानी की है जो नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों से तंग आ चुके हैं। और जिस तरीके से नरेंद्र मोदी ने 2014 से जब से वो वज़ीर आज़म बने, अगर आप देखें तो उस वक्त से भारत को जिन ख़तरात लाक हैं, आप अगर माजी की सूरत हाल को देखें भारत में, तो भारत में इस कदर कशीदगी की सूरत हाल आपको कभी भी नज़र नहीं आएगी कि एक जानिब भारत को बैरून ममालिक जो बैरूनी कशीदगी का सामना है तो दूसरी जानिब भारत को अंदरूनी मसाइल का भी सामना है। और जो जंगी मिजाज है इसका नरेंद्र मोदी का, जो जंगी जनूनी उसका जो माइंड सेट है, जिस तरीके से उसका ये एक माइंड सेट है कि जिस तरीके से उन्होंने कश्मीर में वारदात की और आइन में तरमीम कर दी और इसी तरीके से लद्दाख में कर दी, तो अब जो भारत है उसको जिस तरीके से पसपाई का सामना करना पड़ा है और जिस तरीके से उनको कश्मीर के हवाले से मुज़ामत का सामना करना पड़ा, जिस तरीके से अब उनको लद्दाख में सामना करना पड़ा है, तो इससे आप अंदाज़ा बखूबी लगा सकते हैं कि भारत का अब मुस्तकबिल क्या होगा। और जो बात की जाती है कि भारत को टुकड़ों में तकसीम करने की कोशिश की जा रही है, तो इसमें भी एक हकीकत नज़र आ रही है कि जो नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसी हैं, जिस तरीके से भारत को आगे लेकर चलने की कोशिश की जाती है, अब आप सूरत हाल देखें तो एक जानिब उसकी पाकिस्तान के साथ कशीदगी जारी है, दूसरी जानिब आज़ाद जम्मू कश्मीर में कशीदगी जारी है। उसके साथ अगर आप देखें तो चाइना के बॉर्डर पर अगर आप सूरत हाल को देखें तो लद्दाख के मकाम पर आपको एक कशीदगी नज़र आएगी, नेपाल के साथ आपको कशीदगी नज़र आएगी। तो भारत जो है इस रीजन में ख़ास तौर पर जो हमेशा ये बात करते थे कि भारत इस रीजन के लिए सिक्योरिटी रिस्क है, तो ये आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो उसकी हिकमत अमली सामने आ रही है, जिस तरीके से जो तरीका वारदात है वो आपको सामने आ रहा है। लेकिन जो रियलिटी है, जो हक़ाइक़ हैं, आप उसको मस्क नहीं कर सकते। और जिस तरीके से अजय शिल्का ने बड़े वाज़ेह अंदाज में, बड़े क्लियर अंदाज में उन्होंने जो मोदी का जो चेहरा वो बेनकाब किया और ख़ास तौर पर भारतीय मीडिया को बेनकाब किया है कि जो हमेशा झूठ बोलता है, गलत बयानियाँ बनाने की कोशिश करता है। और जो लद्दाख के मकाम की अगर हम बात करें तो अजय शिल्का ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि भारतीय फ़ौज ने जिस शर्मअंदाज तरीके से सरेंडर किया है, जिस ज़िल्लत अमेज़ तरीके से सरेंडर किया है, तो उसकी वजह से भारत के जो सारे हैं वो शर्म से झुक गए हैं। और इसका जो क्रेडिट है और जो इसका ज़िम्मेदार है वो नरेंद्र मोदी है और उसकी पॉलिसी हैं। उनका ये कहना था, उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए हैं और वो ट्वीट्स बड़ी अहमियत के हामिल हैं। उन्होंने ये कहा है कि जिस तरीके से भारतीय फ़ौज को सरप्राइज़ दिया गया है चाइना की जानिब से लद्दाख के मकाम पर, ये वही सूरत हाल है जब पाकिस्तानी फ़ौज ने कारगिल के मकाम पर भारतीय फ़ौज को सरप्राइज़ दिया था। और साथ वो ये कहते हैं कि भारतीय फ़ौज ने जंग लड़ी है 1962 में और चाइना को इसकी कीमत चुकानी पड़ी थी। लेकिन आज उसी लद्दाख के मकाम पर भारत ने जिस ज़िल्लत अमेज़ रवैये से, जिस ज़िल्लत अमेज़ तरीके से सरेंडर किया है, तो इस वजह से जो भारत की जो फ़ौज है और भारत की जो सरकार है उसने पूरी भारतीय अवाम के जो सारे हैं वो शर्म से झुका दिए हैं। उन्होंने कुछ अपनी ट्वीट्स में सवालात भी उठाए हैं और कुछ उन्होंने हक़ाइक़ भी बयान किए हैं और मोदी को भी बेनकाब किया। उनका ये कहना था कि जो चीन है उसने लद्दाख में अपनी सरहद तब्दील कर दी है और उसका वापस जाने का कोई इरादा नहीं है और ना वो वापस जाएगा। हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात का एक तवील सफ़र तय करने में मसरूफ़ है। और उनका ये भी कहना है कि इस ज़िल्लत अमेज़ जिस तरीके से सरेंडर करना था तो फिर लद्दाख से फ़ौजें हटा दें। हुकूमत सफारतकारी
چین نئی سرحد کو مستحکم کرنے میں مصروف ہے۔ انہوں نے کچھ بڑے زبردست قسم کے سوالات کیے ہیں جو آگے چل کر وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، لیکن انہوں نے بھارتی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ چین لداخ میں اپنی فرنٹ لائنز کو تبدیل کر کے بھارتی علاقے پر قبضہ انہوں نے کر لیا ہے، جبکہ جو نئی دلی کی سرکار ہے وہ ابھی فوجی اور سفارتی مذاکرات کا طویل سفر کرنے میں مصروف ہے۔ اور انہوں نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ اگر حکومت نے ایسے ذلت امیز طریقے سے سرنڈر کرنا تھا تو پھر لداخ سے جو فوجی ہیں وہ واپس بلا لینی چاہیے۔ جو 17ویں کور ہے جس کو مونٹین سٹرائک کور بھی کہتے ہیں، اور بختر بند جو بریگیڈ ہے اس کو بھی واپس بلا لے۔ انہوں نے اپنی ٹویٹس میں یہ بھی کہا ہے کہ اجے شلکا نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت ذلت امیز سرنڈر پر پردہ ڈالنے کے لیے صحافیوں کو لداخ میں چینی جارحیت اور جاری مذاکرات پر قلم نہ اٹھانے کی ہدایت نہ دے۔ حالانکہ وہ جو بھارتی سرکار ہے، جو بقاؤ میڈیا ہے بھارت کا، وہ ہمیشہ مودی کے جو پیسوں پر پلنے والا جو میڈیا ہے وہ ہمیشہ مودی کے گن گاتا ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے کہ مودی کی جو ایک جارحیت کی جو پالیسی ہے وہ آپ کو نظر آتی ہے، اور جس کی وجہ سے آج بھارت کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے مزید بھی کچھ کہا ہے کہ انہوں نے کہا حالات کو معمول پر لانے کے لیے عوام کو اس نئی صورتحال سے آگاہ کرنا بہت ضروری ہے کہ چین ہمارے علاقے میں آ چکا ہے اور وہ واپس جائے گا یا نہیں جائے گا، اس حوالے سے عوام کو اعتماد میں لیا جائے۔ اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب 1962 میں جب جنگ لڑی تھی بھارت نے چین کے لداخ کے مقام پر چین کے ساتھ، تو اس وقت چین کو قیمت چکانی پڑی تھی، لیکن اس دفعہ تو شرمناک طریقے سے سرنڈر کیا گیا۔ لیکن اب اس صورتحال کا ذمہ دار کون ہے؟ انہوں نے بڑے زبردست قسم کے سوالات اٹھائے کہ مودی کو اب بتانا چاہیے کہ اب اس کا ذمہ دار کون ہے۔ حکومت جس نے چین کے ساتھ غیر رسمی مذاکرات کی، گمراہ کن پالیسی اختیار کی، یا وہ ذمہ دار ہے، یا وہ کہہ رہے ہیں کہ فوج و افرادی قوت میں اضافے کے ہونے کے باوجود بھی ویسے ہی حیرت زدہ ہوگی جیسے کارگل میں ہوئی تھی پاکستانی فوج کے ہاتھوں، یا پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک دشمن صحافی جو حکومت کی ناکامیوں کو بے نقاب کرتے ہیں۔ پھر آخر میں وہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے جب یہ ساری صورتحال کا آپ کے پاس جواب نہیں ہوگا، آپ لوگوں کو مطمئن نہیں کر سکیں گے، تو پھر سارا ملبہ جو ہے یہ آپ صحافیوں کو قرار دیں گے، اور جو لکھنے والے لوگ ہیں، جو حقائق بیان کرنے والے لوگ ہیں۔ تو اس حوالے سے اجے شلکا نے بڑے بہترین انداز میں مودی کو بے نقاب کیا، اور جس طریقے سے جھوٹ بولا جا رہا تھا عوام کے سامنے کہ لداخ کے مقام پر جو بھارتی فوج ہے اس نے چائنا کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کیا، تو اس کی حقیقت آج کھول دی گئی ہے۔ اگر آپ جو صورتحال کا میں تھوڑا سا آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھوں، کو 6 جون کو چین اور بھارت کے جو کشیدگی چل رہی ہے، 6 جون کو بھارتی فوج نے لداخ کے مقام پر جا کر چائنا کے ساتھ گفتگو کی، مذاکرات کرنے کی کوشش کی، اور اس میں کچھ یہ معاملات طے پائے گئے۔ تقریباً 7 سے 8 گھنٹے تک یہ گفتگو جاری رہی، یہ ملاقات جاری رہی، اور اس کے بعد کچھ یہ معاملات طے پائے کہ مذاکرات کے ساتھ اس مسئلے کا حل کیا جائے گا۔ وہ بھارتی فوج جو چائنا کے ہاتھوں پٹ چکی تھی، جو مار کھا چکی تھی، جو وہاں سے سرنڈر کر کے بھاگ چکی تھی، تو اب وہ مذاکرات پر آ گئی ہے۔ تو انہوں نے میڈیا کو اس حوالے سے بھی کہا کہ میڈیا اس ایشوز کو زیادہ ڈسکس نہ کرے، نہ اس حوالے سے زیادہ کوئی کیا سرائیاں کی جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو میڈیا کے سامنے ایک پریس ریلیز جاری کرنے کی کوشش کی گئی، اور میڈیا کو جو بریف کرنے کی کوشش کی گئی، تو اگر آپ پاکستانی میڈیا اور بھارت کے میڈیا کا موازنہ کریں تو پاکستان میں بڑی مشکل سے جو کرنٹ افیئر اور نیوز کے جو چینلز ہیں ان کی تعداد 32 سے 34 ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ بھارت کے چینل کو دیکھیں، اس کے میڈیا کو دیکھیں، تو اس میں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں چینل ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں لکھنے والے لوگ ہیں، لیکن وہ بھی بھارتی سرکار کے ہاتھوں بے بس ہیں، اور وہ حقائق بیان نہیں کر رہے، اور ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اس ایشو کو زیادہ ڈسکس نہ کریں، اگر ڈسکس کریں گے تو پھر عوام کو جواب دینا پڑے گا۔ لیکن جو تجزیہ کار ہیں، جو سارے بین الاقوامی امور پر جو بڑی گہری نظر رکھنے والے جو لوگ ہیں، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ اتنا جلدی حل نہیں ہوگا۔ چائنا جس قدر بھارت کے علاقے میں اندر جا چکا ہے، وہ قبضہ کر چکا ہے، وہ واپس بھی نہیں جائے گا۔ اور بھارت کی جو پالیسی ہیں، جو خاص طور پر مودی سرکار کی جو پالیسی ہیں، اگر آپ دیکھیں تو آپ کو LOC پر جو صورتحال نظر آتی ہے، جو کشمیر کے حوالے سے صورتحال نظر آتی ہے، مقبوضہ کشمیر میں جو صورتحال نظر آتی ہے، میں آپ کو ایک بات یہاں پر کلیئر کرتا چلوں۔ جب یہ اجے شکلا جب یہ بات کر رہے ہیں کہ کارگل کے مقام پر پاکستانی فوج نے بھارت کی فوج کو سرپرائز دیا تھا، جب پرویز مشرف صاحب نے کی چیف آف آرمی سٹاف تھے، اور انہوں نے جب اٹیک کیا تھا، تو اس کے حوالے سے
یہ وہ بات اعتراف کر رہی ہیں وہاں کے دفاعی تجزیہ کار کہ بھارت کو پسپائی کا سامنا کرنا پڑا تھا، ان کو سرپرائز دیا تھا، لیکن ہمارے جو خونی لیبرلز ہیں، جو ہمارے وظیفہ خور لوگ ہیں، وہ ہمیشہ قوم کو یہ بتاتے رہے ہیں کہ مشرف نے بہت بڑی غلطی کی تھی جس کی ہمیں قیمت چکانی پڑی، اور بھارت نے ڈٹ کر ہمارا مقابلہ کیا تھا، یہ ہوا تھا وہ ہوا تھا۔ لیکن کچھ حقائق جو یہ بیان کیے جاتے ہیں کہ اس میں نواز شریف صاحب نے اہم کردار ادا کیا تھا فوجیں واپس بلانے کو، اور مشرف تو یہ کہہ رہا تھا کہ ہم بھارت کے اس حصے تک چلے گئے ہیں کہ جہاں پر ہم نے بھارت کی نبض پر ہاتھ رکھ لیا اور اب بھارت مجبور ہو جائے گا سرنڈر کرنے پر۔ لیکن اس وقت پھر جو وزیر اعظم تھے میاں نواز شریف صاحب، انہوں نے امریکن دباؤ کے تحت یا بیرونی دباؤ میں آ کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو فوجی ہیں وہ واپس بلائی جائیں، جس کے نتیجے میں پھر بہت بڑی تعداد میں لوگ شہید ہوئے اور پاکستانی فوج کو قیمت چکانا پڑی۔ بھارت یہ صورتحال ہے، لیکن جو مودی کا جو چہرہ ہے، مودی جس طریقے سے بھارت کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس حوالے سے اجے شکلا کی جو ٹویٹس ہیں، جو ان کا جو تجزیہ ہے، وہ مودی کو بے نقاب کرنے کے لیے کافی ہے، اور خاص طور پر بھارتی میڈیا کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے کہ جس طریقے سے وہ جھوٹ بولتا ہے، جس طریقے سے انہوں نے 2-3 ہفتے پوری کمپین چلائی کہ بھارت جو ہے وہ ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے، چائنا کو پسپا کر دیا ہے، چائنا پیچھے ہٹ گیا ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہا ہے، لیکن حقیقت جو ہے وہ اجے شکلا نے بیان کر دی ہے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو، مجھے دعا میں یاد رکھیں، آپ اپنی حفظ و اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ خدا حافظ۔